अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से ईरान और इजराइल के दरमियान सीज़ फायर के ऐलान के बाद हमने देखा कि उस पर अमल दरामद जो है वो नहीं हो सका, और आज भी ईरान की जानिब से जो मीडिया रिपोर्ट्स आ रही थी उन रिपोर्ट्स के मुताबिक तेहरान में धमाकों की आवाज़ जो है वो सुनी गई है, और अमरीकी सदर जो हैं वो ईरान और इजराइल से खुश नज़र नहीं आ रहे। उन्होंने आज जो मीडिया से मुख्तसर गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने कहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान सीज़ फायर के बाद जो दोनों ममालिक की जानिब से उनकी खिलाफ वर्जी सीज़ फायर की गई है और वो दोनों ममालिक से खुश नहीं हैं। इसी के साथ साथ आज अमरीकी सदर ने इजरायली वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक रब्ता भी किया है और उनको ये कहा है कि वो हमलों से बाज आ जाएं। हमने पहले देखा कि चंद घंटों के हवाले से या 12 घंटों के हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक देखा, हमने एक्स पर भी उनका एक हमने पोस्ट देखी जिसमें उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पर यह कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान सीज़ फायर हो गया है। लेकिन अब जो ईरान से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि तेहरान में धमाकों की आवाज़ सुनी गई है, फिर अमरीकी सदर का की अपनी गुफ्तगू है कि दोनों ममालिक से वो खुश नहीं हैं। इस हवाले से ये तमाम चीज़ें भी हमारे सामने हैं कि उस पर अभी सीज़ फायर पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद नहीं हो सका, और यही वजह है कि अमरीकी सदर ने इजरायली वज़ीर आज़म से रब्ता करके उनको इस सीज़ फायर पर अमल दरामद के हवाले से कहा है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो एक अहम इशू जो चल रहा है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से बजट मंजूरी का एक मामला है। उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो कुछ रहनुमा हैं वो बड़ा खुलकर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर तनकीद भी कर रहे हैं और ये सवालात भी उठा रहे हैं कि चंद रोज़ कबल गंडापुर साहब ने यह वाज़ेह तौर पर कहा था कि अगर खान साहब के साथ मुलाकात नहीं करवाई गई और उनकी हिदायत बजट में शामिल ना हुई तो बजट मंजूर नहीं होगा। तो उन बयानात के बाद और इमरान खान से मुलाकात ना होने के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से ये बजट कैसे मंजूर किया गया। आज अडियाला जेल में जो मुलाकात हुई है अलीमा साहिबा की खान साहब के साथ, उसके बाद जो उन्होंने गुफ्तगू भी की है, लेकिन उससे पहले जो उनसे सवालात हुए हैं तो उन्होंने भी ये कहा है कि बजट की मंजूरी से ये महसूस होता है कि इमरान खान जो है वो माइनस हो चुके हैं। यही सवाल जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से किया गया तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो इमरान खान साहब को जवाब दें और जो भी जवाब होगा या जो भी सवालात होंगे वो इमरान खान साहब को इस हवाले से वज़ाहत देने के लिए तैयार हैं। तो आज एक अहम मुलाकात भी थी और वहाँ पर कुछ रहनुमा जो हैं हमने वो भी देखा। तैमूर सलीम झगड़ा साहब समेत मुख्तलिफ रहनुमा वहाँ पर मौजूद हैं। हम गुफ्तगू करते हैं। झगड़ा साहब भी हमारे साथ हैं और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अख्तियार वली खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अख्तियार वली खान साहब और तैमूर सलीम झगड़ा साहब वक्त निकालने का। सर, आपसे शुरू करेंगे। अख्तियार वली खान साहब, इस वक्त जो ईरान के हवाले से मुख्तलिफ फ़ैसले थे, पाकिस्तान ने अपनी एक पोजीशन भी वाज़े की, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो सियासी इस्तेकाम के हवाले से बात हो रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुतालबात, जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात, आज अडियाला जेल के बाहर सलमान अकरम राजा साहब की भी मुलाकात थी लेकिन उनके मुताबिक उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। तो सर, ये मामलात जो हैं वो एक तरफ PTI के अपने रहनुमा बजट की मंजूरी के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं सर कि आगे कैसे बढ़ा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नादिर भाई। देखिए, आगे बढ़ा ही जा सकता है, ज़रूरी तो नहीं है कि मतलब इमरान खान जो है तो उनकी रिहाई या उनकी ज़मानत हो तो बात आगे बढ़ेगी। मतलब ये तो कानून है, इस मुल्क में एक अदालती निज़ाम है और अगर एक बंदा जो है वो कोर्ट का कन्विक्टेड है और कन्विक्शन उनको सुनाई जा चुकी है, उनकी हो चुकी है, तो इसमें कोई इतना बड़ा मसला तो नहीं है। ये तो मेरे ख्याल में इन्होंने खुद ये प्रेसिडेंट भी सेट किया हुआ था कि रसीदें निकालें और इन्हीं अदालतों से आप जमानतें लें, खुद को बाइज्जत बरी करवाएं, तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। हमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये चीज़ें करना कि उनसे उनकी ज़मानत होगी या उनको छोड़ दें तो फिर बजट पास होगा, इसको कंडीशनलाइज करके आप इसको अगर मशरूत करते हैं तो मेरे ख्याल में दिस इज समथिंग लाइक ब्लैकमेलिंग। ये तो कोई मुनासिब बात नहीं है और होना भी यही था। अब भी तहरीक इंसाफ में अगर देखा जाए तो वहां पर तो इस वक्त तो सारी जितनी क़ियादत है वो तो नॉन इलेक्टेड लोगों के पास है और नॉन इलेक्टेड लोगों को सियासत का क्या पता। हम तो नहीं कहते हैं, लेकिन आज तो मेरे ख्याल में अलीमा खान बीवी ने खुद ही कह दिया कि इमरान खान साहब को शायद वो माइनस हो चुके हैं और स्पीकर ने भी नहीं सुनी और वजीर आला साहब ने भी हमारी बात नहीं सुनी और कोई MNA कोई पार्टी का बंदा नहीं सुन रहा।
اور انہوں نے بجٹ بھی پیش بھی کر دیا. یہ اختیار ولی خان صاحب یہی بات میں جھگڑا صاحب کے سامنے 2-3 مختصر سوالات رکھنا چاہ رہا تھا کہ اس وقت جتنی چیزیں چل رہی ہیں خود پی ٹی آئی کے رہنما جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ صاحب ہو گئے یا دیگر رہنما ہو گئے ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. جیسے آپ نے علیمہ صاحبہ کا ذکر کیا تو جھگڑا صاحب سر آپ کے سامنے یہ جو بجٹ کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں, مختلف سوالات مختلف رہنماؤں کی جانب سے سوشل میڈیا پر بھی اٹھائے جا رہے ہیں, یہ بجٹ کی منظوری میں ہوا کیا ہے سر؟ کیونکہ پولیٹیکل کمیٹی جو ہے ان کا فیصلہ بھی سامنے تھا, سلمان اکرم راجہ صاحب کی سوشل میڈیا پہ پوسٹ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مزید ایکسٹینڈ ہو سکتی تھی, ابھی دیگر صوبوں نے منظوری نہیں دی. آپ کے نزدیک یہ ہوا کیا ہے سر بجٹ کی منظوری میں؟ دیکھیے نادر, سب سے پہلی چیز, اور میں نے ابھی اختیار والی کا یہ بھونڈا جواب سن لیا, جی ٹھیک ہے, آئین ہے, قانون ہے, جیل مینول ہے, آپ بتا دیں یا آگے اختیار والی بتا دیں کہ ان میں سے کون سا ہے جو عمران خان کو منگل کو جمعرات کو جو 2 ملاقاتیں الاؤڈ ہیں ان میں جو ہے وہ جیل والے, جیل میں جو خلائی مخلوق ہیں ان کی زبان کے مطابق پنجاب حکومت ہے, وفاقی حکومت ہے یا ہائیبریڈ فورسز ہے, ٹھیک ہے, ہائیبریڈ ابھی ایک ڈیفنس منسٹر کے مطابق پاکستان کے نظام کی اصلیت ہے. تو جو بھی یہ کر رہے ہیں یہ بتا دیں کہ یہ آئین, قانون, جیل مینول, مورل اتھارٹی یا لیگل اتھارٹی کون سے کے مطابق جو ہے وہ عمران خان سے ملاقات ہونے نہیں دے رہے. سب سے پہلے تو اس بات کی وضاحت کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جو ہو رہا ہے اور جو کر رہا ہے انگلی اس پہ اٹھاتے ہیں, پہلی بات. دوسری بات, جہاں تک بجٹ کی پیسج کی بات تھی, دیکھیں میرے خیال میں اگین جو یہ ان کے بیانیے ہیں اور جو ان کی دعائیں ہیں کہ کسی طریقے سے ہم آپس میں لڑ پڑیں اور ان کے لیے جو ہے وہ شاید عمران خان کی پاپولیرٹی تو کم کرنا ممکن نہ ہو لیکن پارٹی کی افیکٹونیس کم کرتے, میرے خیال میں وہ اس کا آپ ایک جو ہے وہ افیکٹ دیکھ رہے ہیں. اور اس سے پارٹی کو سیکھنا چاہیے, سیکھنا ہوگا, کیونکہ ہماری پارٹی میں جو پبلک ہے وہ ہمیں اکاؤنٹیبل ٹھہراتی, اور فی الحال یہ فرق نہیں پڑتا کہ میں کیا کہوں, سلمان راجہ کیا کہے یا علی امین کیا کہے, پبلک اکاؤنٹیبل ٹھہرا رہی ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ مشاورت ہو تو پھر مشاورت ہونی چاہیے تھی. یہ بات بالکل سچ ہے کہ 30 سے پہلے بجٹ پاس کرنا تھا, ورنہ ان کو یہ موقع مل سکتا تھا کہ یہ جو ہے وہ حکومت میں فائنینشیل ایمرجنسی بنا دے. ٹھیک ہے, چلیں اس کو مانتے ہیں, لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ آج کسی اور صوبے کا بجٹ پاس نہیں ہوا اور آج جو ہے وہ ملاقاتیں بھی ہو گئی, بہنوں کی بھی ہو گئی اور آبویسلی بیرسٹر سیف کی بھی ہو گئی. ٹھیک ہے, تو آج عمران خان سے انسٹرکشنز آ سکتے تھے. اگر اس پہ پارٹی جو ہے وہ فوکس کرتی, لاک ان کرتی, تو آج اس پہ کنٹروورسی نہ ہوتی. ٹھیک ہے, اسی طرح پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ پہ جو ٹویٹ سلمان راجہ نے کیا وہ خود کیا, بلکہ میں تو یہی کہوں گا, آئی تھنک اگین جسٹ ٹو ایڈ, اتنا بڑا ایشو تھا تو اس کے لیے جو ہے وہ سب کو سامنے لانا پڑے گا. اس پولیٹیکل کمیٹی میں بہت لوگ نہیں تھے. جب ہم جلد بازی میں کام کرتے ہیں, اس کی نیت صحیح ہو یا صحیح نہ ہو, ٹھیک ہے, ہماری پارٹی میں پھر پبلک کا امپیکٹ آتا ہے اور ہم کوئی 2-4 لوگوں کی بات نہیں کر رہے. لیکن جھگڑا صاحب آج علیمہ صاحبہ نے سر بڑی بات کی ہے کہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ مائنس ہو گئے, جیسے اختیار ولی خان صاحب نے بھی اس بیان کا ذکر کیا. یہ دیکھیں ایسے ہے, جا کے سڑک پہ جائے نا تو آپ کو پتہ چل جائے گا عمران خان مائنس ہو نہیں سکتے. اور میں اپنے پارٹی کولیگز کو یہی کہہ رہا ہوں, میں آج آیا, آج میری ملاقات نہیں تھی, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, میں اس لیے آیا کہ جو لوگ سوال کر رہے ہیں کہ آپ کو ان 5 لوگوں میں شامل کیا گیا تھا جن سے عمران خان کی ملاقات کرنی تھی, رائٹ, میرے خیال میں آج میری رسپانسبلٹی تھی کہ فیملی ہو, لائرز ہوں, میں یہاں پہ جو ہے وہ کھڑا ہوں, تو میں آیا, میں نے ٹھیک سمجھا, ٹھیک ہے جی. میں اکثر بات نہیں کرتا, پوری دنیا کو پتا ہے میری جو ڈفرینسز ہیں چیف منسٹر کے ساتھ, میں اس لیے بات نہیں کرتا کہ وہ ڈفرینسز بڑھے نہ, ٹھیک ہے, لیکن میرے خیال میں اب جیسے یہ بجٹ ہے, اس کے بعد اس بات پہ بات کرنا کہ کلیکٹیولی میں کسی کو پسند کروں, مجھے کوئی پسند کرے, میں کسی کو پسند نہ کروں, مجھے کوئی پسند نہ کرے, ہمارے ایکشنز پہ عام پاکستانی اور عمران خان کا سپورٹر جو 90% پاکستانی ہے, وہ صرف جو ہم لکھتے ہیں, جو ہم کہتے ہیں,
وہ نہیں کہے گا, ہمارے ایکشنز کو اس کے ساتھ دیکھے. ٹھیک ہے اختیار ولی خان صاحب, سر یہ جو بجٹ کی منظوری کا ایک معاملہ چل رہا ہے, خیبر پختونخوا نے منظور کر لیا, باقی صوبوں نے ابھی کرنا ہے, کیا اس معاملے پر جیسے بیچ میں وفاق کے رابطے تھے, آبویسلی وہ وزیر اعلیٰ ہیں گنڈاپور صاحب, تو کیا بجٹ منظوری کے حوالے سے کوئی وفاق کا رابطہ تھا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ صوبائی حکومت کا اپنا فیصلہ تھا؟ دیکھیں یہ تو ان کا اپنا ہی فیصلہ تھا. تیمور صاحب نے اپنی باتیں انہوں نے کر دی, یہ ایسے ہی بولتے ہیں, مطلب ان کی یہی انداز ہے, لمبی بات کرتے ہیں لیکن بات کی کچھ سمجھ نہیں آتی, سر پیر کی. آپ کا سوال کچھ اور تھا, انہوں نے جواب کچھ اور دیا. بجٹ جو تھا یہ تو انہوں نے خود کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے عدم اعتماد کر دیا خیبر پختونخوا کے عوام پر, جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ آپ نے بجٹ ابھی پاس نہیں کر. مطلب یہ تو اسمبلی پر ایک عدم اعتماد تھا. پھر وہاں پر عمران خان کی مرضی کے بغیر اگر بجٹ پیش ہوتا ہے تو پھر یہ ان کی اسمبلی کا عمران خان پر عدم اعتماد تھا. اس دوران ایک وزیر اعلیٰ کا وفاقی حکومت سے کتنا رابطہ ہوتا ہے, اتنا ہی رابطہ تھا. بالکل ایک چیف منسٹر کا جو پی ایم کے ساتھ ہو سکتا ہے اتنا ہی رابطہ تھا. لیکن جو فیصلے ہوئے یہ انہوں نے خود کیے ہیں. یہ اس وقت ہر بندہ اپنی ذات میں اپنی ایک فکشن بنا کے بیٹھا ہوا ہے. ہر بندے نے اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنا کے لگائی ہوئی ہے, اور یہاں پر جو ہے تو یہ اپنے اپنے دھڑے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. کتنے دھڑے ان کی پارٹی میں ان کو خود شاید پتہ نہیں ہے, لوگ بھی گنتے گنتے تھک گئے ہیں. یہ تو پارٹی تو یہ تھی نہیں, نظریہ تو یہ تھا نہیں, جذباتی لوگوں کا ایک کٹ تھا, خیالی پلاؤ بنانے والے, خیالی باتیں کرنے والے کہ 50 لاکھ گھر بنیں گے. لیکن اختیار ولی خان صاحب, پی ٹی آئی کو سر یہ بھی خدشہ تھا کہ اگر ہم بجٹ کی منظوری میں تاخیر کرتے تو شاید پھر ایمرجنسی کی طرف بھی وفاقی حکومت جا سکتی تھی. کیا وفاق کا ایسا کوئی ارادہ یا اس پر کوئی غور کر رہا تھا؟ دیکھیں وفاق کو اگر کبھی ایمرجنسی لگانی پڑ گئی تو there are so many other ways and means کہ پھر وفاق جو ہے ایمرجنسی لگا سکے. لیکن ابھی ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا. یہ خود باتیں بناتے ہیں, یہ خود سوال گڑتے ہیں, خود ہی جواب دیتے ہیں. یہ اپنی طرف سے مفروضے بنانا, گڑنا اور اس کو پھر پھیلانا, یہ تحریک انصاف کے لوگوں کا یہ تو کھاتے ہی اسی پہ ہیں. اسی سے تو ان کا نام نفع کا چل رہا ہے, اسی سے ان کا سارا وہ کھیل چل رہا ہے, وہ سرکس چل رہا ہے. یہ نہ کرے تو ان کے پاس کیا ہے؟ بات تو ساری در حقیقت یہ ہے کہ ایران اور اسرائیل کی لڑائی میں, اور اس سے پہلے انڈیا اور پاکستان کی جنگ میں, اور پھر اس پہ تحریک انصاف کا جو رول رہا ہے, اس میں تحریک انصاف, عمران خان یہ بہت دور بہت پیچھے بیک گراؤنڈ میں چلے گئے ہیں. اور اسرائیل کے خلاف ایک ٹویٹ نہ کر کے میرے خیال میں آپ تو irrelevant کیا, آپ تو مائنس ہو ہی گئے ہیں. اور ہم نے کیا کیا؟ آپ کو اپنے معاملات نے کیا ہے, آپ کو اپنے گھر کے جو آپ کے کرتوت ہے اسی نے کیا ہے. آپ نے جو کہا تھا ہمیشہ اس سے یو ٹرن لیا ہے. یہی آپ کا کیریکٹرسٹکس ہے, یہی آپ کا خاصہ ہے. تو اپنے معاملات کی وجہ سے آپ خود مائنس ہو رہے ہیں. ہم نے تو ابھی کچھ کیا ہی نہیں ہے. یہ تو خود ان کی جو جھوٹ پہ بنائی اور کھڑی کی ہوئی جو مینار تھا وہ خود بخود زمین بوس ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک, لیکن جھگڑا صاحب یہ جو علیمہ صاحبہ نے بھی ذکر کیا, اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ آپ ہی کے کچھ رہنماؤں نے, یا سابق رہنما کر لیں جس میں شیر افضل مروت صاحب شامل ہیں, انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں. تو آج علیمہ صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ جو ایم پی ایز بوجھ نہیں اٹھا سکتے وہ گھر چلے جائیں. خیبر پختونخوا کے اندر آپ یہ تو تسلیم کرتے ہیں کہ سر اس وقت مسائل ہیں, ڈفرنسز ہیں؟ یار ڈفرینسز ہیں, میرے اپنے ڈفرینسز ہیں, یہ کوئی چھپی بات نہیں. لیکن جب اختیار والی جو ہے وہ بول رہے تھے جی, مجھے یہی محسوس ہو رہا تھا کہ پھر بھی ایک فرق ہے, نظریے کا فرق ہے. عمران خان کا نظریہ صحیح ہو, لیکن کم از کم ایسے تو نہیں ہوتا جیسے کہ اختیار ولی صاحب کے ان کی پارٹی میں جو سیکریفائسز ہیں, بیچ میں وزیر پرویز خٹک آ گئے. ٹھیک ہے جی, ڈفرینسز ہیں, ان ڈفرینسز کو ہم نے سالو کرنا ہے اگر آگے جانا ہے. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں. باقی یار یہ کیا اسرائیل اور اس کی کیا بات کریں گے. اس دن بھی پروگرام پہ ان کے ایک بھائی نے میرے سے یہ پوچھا تھا کہ کبھی ٹویٹ دکھا دیں عمران خان نے نتنیاہو کے خلاف ہوگی. لیکن اختیار ولی خان صاحب, سر حکومت کے اوپر جتنی تنقید ہوتی ہے, چلیں پی ٹی آئی کرے یا آپ کے اتحادی جماعت پیپلز پارٹی ہو گئی, یا خاص طور پر اگر ہم پی ٹی آئی کا ذکر کریں, آپ اس کی وضاحت تو کرتے ہیں, لیکن
आपके सियासी मुखालफिन को एक बयानिया या एक बात तब भी मिलती है जब ख्वाजा आसिफ साहब बयान देते हैं कि ये मौजूदा सेटअप जो है ये हाइब्रिड है और ये अगर पहले होता तो शायद नुकसान ना होता। तो ये हाइब्रिड की जो टर्म है सर, ये तो आपके सियासी मुखालफिन इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप नहीं समझते कि अब सियासी मुखालफिन को भी ये एक टर्म आपने खुद दी है कि ये जो मौजूदा सेटअप है ये जमहूरी नहीं बल्कि हाइब्रिड निज़ाम है? ख्वाजा साहब ने इनके लिए दाना डाला है कि आ जाओ, ये आप ही का निजाम है जो आप लाए थे, जो आपके लीडर ने इंट्रोड्यूस किया था, जो आपने इंट्रोड्यूस किया था, आ जाओ, आप भी आ जाओ, मिल जाओ। बात सारी ये है कि इन्होंने ट्रम्प की बात की, वो एक कोशिश थी कि ईरान और इजराइल की लड़ाई रोकी जाए। हाँ, मैं फिर भी कहूंगा, आप पुरानी ट्वीटें छोड़ दें, ये जो अभी लड़ाई छिड़ी है आपके लीडर की, अभी तक इजराइल की मजम्मती कोई ट्वीट नहीं आई। तैमूर भाई, आप जितना भी वो करें, लंबी तकरीर करें, आप बड़े अच्छा बोलते हैं, आप जितना लंबा बोलते हैं बोलें, लेकिन इसकी कोई आपके पास वो नहीं है, वकालत नहीं है कि आप कोई दलील के साथ बात करो कि इमरान खान ने अभी तक इजराइल के खिलाफ या ईरान के हक में कोई ट्वीट क्यों नहीं की। नहीं कर सकते, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, वो करेंगे भी नहीं। और सारी बात यह है कि इन तमाम मामलात में ये जो दो लड़ाइयां उसका तो झगड़ा साहब ने जवाब दे दिया की, जी मैं वही कह रहा हूं कि ये कोई नई ट्वीट ये नहीं कर सकते, ये मजम्मत न कर सकते और न ये करेंगे। अच्छा। और इस तमाम लड़ाई में, इन तमाम मामलात में ये लोग इर्रिलेवेंट होकर रह गए हैं। इनका अब पाकिस्तान की सियासत में, बैनुल अक़वामी सियासत में भी इनका कुछ नहीं रहा। अगर मैं कहूं कि ये ट्रम्प तो वही ट्रम्प था जिसको मुबारकबाद देने के लिए सबसे पहले जुल्फी बुखारी साहब गए थे ना, जिन्होंने उनके कान में बोला था गले मिल के जप्पी डाल के, एब्सोल्युटली यस, जो आप कहोगे वही करेंगे, एब्सोल्युटली नॉट पे नाराज नहीं हो। रिचर्ड ग्रेनेल की एक एक ट्वीट पे जितनी लुटियां आपके लोगों ने डाली हैं, वो क्या तो हमने नहीं देखी? क्या आप भूल गए? हमें तो याद है, मुझे याद है वो जरा तुम्हें याद हो कि न याद हो। चलें, ठीक है। झगड़ा साहब, सर आखिर में सिर्फ मैं ये जानना चाहूँगा कि आज जो अहम मुलाकात हुई है, आप भी अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं, क्या पैगाम अंदर से आया है? खान साहब ने बजट के हवाले से या बाकी इश्यूज़ के हवाले से कोई पैगाम पार्टी को भेजा है सर, अलीमा साहबा ने या किसी से अगर आपकी बात हुई हो? जी, उन्होंने ये कहा है, अभी यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और उन्होंने ये कहा है कि जो हो गया वो हो गया और मुझे अभी भी अपनी टीम से मुशावरत करनी है, उसी टीम से, और ये चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से जो है वो जो उनका आईनी हक है, कानूनी हक है, जो या तो इख्तियार वली की जमात नहीं दे सकती या हाइब्रिड नहीं दे सकते, तो वो हमने लेना है। ठीक है जी। इमरान खान, एंड आई रिकग्नाइज कि ऐसे वक्त में भी वो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का, पाकिस्तान की आवाम का। चलें, ठीक है। झगड़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अख्तियार वली, आपका भी बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। नाजरीन, गुफ्तगू आपने सुनी, जो खान साहब ने भी पैगाम भेजा है, उस हवाले से भी झगड़ा साहब ने जो है सामने हमारे रखा कि क्या पैगाम जो है वो खान साहब ने पार्टी को भेजा है। यहाँ पर हम एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जो हुकूमत की इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उसके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे बजट के हवाले से और बाकी इशूज़ के हवाले से, उस पर हम बात करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन, कल कौमी असम्बली में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो खिताब किया, बजट के हवाले से उन्होंने बात की, अपने दौरों के हवाले से, और सिंध तास मुआहदे का भी उन्होंने जिक्र किया। हाल ही में हमने देखा कि बजट के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन्होंने खुलकर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। शाजिया मरी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। शाजिया साहबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये जो ईरान इसराइल के हवाले से एक मामला चल रहा है, आपके इल्म में है कि अमरीकी सदर ने सीज़ फायर के हवाले से बात की, फिर अब खबरें आ रही हैं कि उसकी खिलाफ वर्जी भी की गई है इसराइल की जानिब से। ओवरऑल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के जो दौरे थे, कल उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर भी बात की। ये जो कौमी सलामती कमेटी या जो दीगर फैसले हो रहे हैं फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, आप पीपल्स पार्टी बतौर इत्तेहादी जमात इन तमाम फैसलों में ऑन बोर्ड है? बहुत शुक्रिया नादिर साहब, प्रोग्राम में आपने शामिल किया। जो सूरत हाल इस वक्त है, जो खास तौर पे इजराइल का अनप्रोवोक्ड अटैक ईरान पे है, इसकी तो हमने मजम्मत की और आप जानते हैं कि हमने
قومی اسمبلی کے فلور پر اس کے حوالے سے ریزولوشن بھی پاس کی ہے جی، اور ایران کی پارلیمنٹ میں پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جو انٹرنیشنل لا وائلیشن ہے جو کوئی بھی ملک کرے وہ غلط ہے. ہمارے ساتھ بھی اس طرح کی وائلیشن پیش آئی جب بھارت نے پاکستان پر انپرووکڈ حملہ کیا. بھارت کی مودی سرکار نے پاکستان پر حملہ کر کے ہمارے بے گناہ لوگ شہید کیے جس میں کئی بچے بھی شامل تھے, اور اس پر پاکستان نے جواب دیا, بھرپور جواب دیا. ہمیں ملٹری آرمی کی طرف سے ہمیں جو ہمارا ڈیفینس تھا وہ بڑا مضبوط تھا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ سفارتکاری کے لیول پر بھی پرائم منسٹر صاحب نے جو ایک ٹیم بنائی جس کی سربراہی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی, وہ بھی جب عالمی سطح پر گئے, یونائٹڈ نیشنز گئے, OIC گئے, مختلف ممالک کا دورہ کیا تو پاکستان کی سچائی پیش کی اور ہمارا بڑا مضبوط کیس تھا. ہم پہلے ہی دہشت گردی کا شکار ہیں, وکٹمز ہیں, اور اس کے ساتھ جو بھارت کی جانب سے جارحیت ہے اس کا بھی پاکستان کو سامنا کرنا پڑا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ بلاول صاحب نے اپنی تقریر میں یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بیان کی, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بجٹ پر بھی بات کی جس طرح آپ نے کہا. اب ہم سن رہے ہیں, دیکھیں ایک سیز فائر تھا جو پہلے جو امریکی صدر ہیں انہوں نے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو جنگ کی صورتحال تھی اس میں انہوں نے کروا کر سیز فائر اور اپنا ایک مثبت رول ادا کیا, اور ہم نے انہیں اپریشیٹ کیا. اور اب جو سیز فائر کا انہوں نے اپنا رول ادا کیا ہے اسرائیل اور ایران کے درمیان, اس کو بھی ہم نے ویلکم کیا ہے, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو سسٹین کرنا ضروری ہے, اس کا دیر پا ہونا ضروری ہے, کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ انٹرنیشنل لا وائلیٹ کرتا ہے اور اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں سمجھتا. اسی طریقے سے جو ایک سستی کاپی ہے نیتنیاہو کی جس کو بلاول صاحب نے بیان کیا, نریندر مودی, وہ بھی انٹرنیشنل لا وائلیٹ کرتا ہے, UN کنونشن کو وائلیٹ کرتا ہے. یہ اس طرح کی جو حرکات ہیں وہ اس دور میں قابل قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن شازیہ صاحبہ معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, یہ ایوان کے اندر جہاں پر آپ نے ذکر کر دیا سفارتی کمیٹی کا بھی, باقی ایشوز کا بھی, لیکن ایک اہم ایشو جو آپ کے تحفظات تھے بطور اتحادی جماعت بجٹ کے حوالے سے, کیا وہ بجٹ کے حوالے سے آپ کے تحفظات ختم ہو گئے ہیں؟ پیپلز پارٹی بجٹ میں حکومت کو ووٹ کرے گی؟ جی بالکل, بلاول صاحب نے یہ اعلان خود کیا ہے کہ ہمارے جو تحفظات تھے, ہمارے جو کنسرنز تھے, اس کو حکومت نے ایڈریس کیا اور اس کو پوری کوشش کی دور کرنے کی, اور کافی ہمارے تحفظات ایڈریس کی ہوئے, جس کے بعد ہم نے یہ بہتر سمجھا کہ ہم بجٹ کو سپورٹ کریں. اور بلاول صاحب نے ایک ایک کر کے اپنے تحفظات کا اظہار کیا اور ان کو جس طرح حل کیا گیا اس پر بھی انہوں نے بات کی. جیسے مثلاً انہوں نے بتایا کہ جی ہمارے سیلری کلاس کے حوالے سے بڑے کنسرنس تھے کہ ان پر ٹیکس لگایا جا رہا ہے, لیکن اس ٹیکس بریکٹ کو انہوں نے چینج کیا, اور جو انکم ٹیکس ہے 10 لاکھ یا کم پر اس پر 0 ٹیکس کیا گیا ہے. اس سے پہلے ان پر بھی ٹیکس تھا, وہ کم کیا ہے. سیلریز پر انکریز ہے جو ہم چاہتے تھے ہو, لیکن اس لیول کا انکریز نہیں ہے, لیکن کچھ انکریز ہے جو ہم پہلے دیکھ رہے تھے کہ شاید اناؤنس نہ ہو. اس انکریز کو اور پینشن میں انکریز کو اناؤنس کیا گیا. جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس میں 20% کا اضافہ کیا گیا. اسی طریقے سے جو سولر پینلز پر ٹیکس لگایا گیا تھا تقریباً 18%, اس کو کاٹ کر 50% اس میں کٹوتی کی گئی ہے. تو یہ سب پاکستان پیپلز پارٹی نے آواز اٹھائی ہے تو ہوا. اس طرح سندھ ہائر ایجوکیشن کا جو بجٹ ہے اس کو آدھا کاٹ لیا گیا تھا, اس کو جو آدھا کاٹا تھا واپس ہم وہ رقم لانے میں کامیاب ہوئے ہیں. کچھ چیزیں ہیں جس پر ہمارا ابھی بھی کنسرن ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ آگے جو بجٹ آئے گا یا اس سال میں بھی اگر کچھ کوشش کے ایلوکیشن سے بہتری آ سکے. ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے مثلاً جو PHC ہے اس میں بہت کم رقم رکھی گئی ہے. ساؤتھ پنجاب کو وسیعت کو نظر انداز کیا گیا ہے. ہم سمجھتے ہیں بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے اندر جو ٹیررزم کی مد میں فنڈ ہے اس کو جیسے بلاول صاحب نے کہا کہ ہمیں لوگوں پر بھی کچھ ایلوکیشن کرنی چاہیے. جو ان کا دل ہے, ان کا دماغ ہے, اس کو بھی ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے, ان کے سینٹیمنٹس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ایگریکلچر میں انہوں نے کہا کہ خاطر خواہ توجہ نہیں ہے, انویسٹمنٹ نہیں ہے, ہمیں اس وقت ایگریکلچر ایمرجنسی لگانے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا اسپیشل فنڈنگ کی ہمیں ضرورت ہے, کیونکہ بہت نقصان جو ہے وہ خاص طور پر جو کسانوں کا ہوا ہے اس میں سب سے بڑا جو لاس ہے وہ ویٹ کے سیکٹر میں ہوا ہے. انہوں نے بلکہ ایک نمبر بھی دیا, انہوں نے کہا 800 ارب
रुपए का लॉस जो है वो वीट की काश्त में हुआ है काश्त आबादगारों को। तो ये बहुत मैं समझती हूँ संगीन चीजें हैं जिसको कि हुकूमत हम बार बार उन्हें इनकी तवज्जो इस जानिब लाएंगे। जिन चीजों पर हम लाए हैं उस पर भी हम मुतमईन हैं कि उन्होंने एड्रेस किया है, लेकिन एग्रीकल्चर के तबके को संजीदगी से देखने की जरूरत है और उम्मीद करते हैं ये हुकूमत ये करे। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। शाज़िया साहिबा, अभी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से जो बजट मंजूर किया गया है उस पर PTI के अंदर अगर आप देखें तो बड़े इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं। आप वफाकी हुकूमत का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन इत्तेहादी जमात जो हैं वो ज़रूर हैं। PTI का ये मौक़िफ़ है कि हम बजट अगर मंजूर ना करते तो शायद वफाक की जानिब से कोई एमरजेंसी की तरफ जाया जा सकता था या इस तरह का कोई फ़ैसला आ सकता था। आपने वफाक की जानिब से ऐसी कोई बात या ऐसा कोई मामला ज़ेर गौर देखा, या आप समझती हैं कि ये जो सूबाई हुकूमत ने बजट मंजूर किया है ये वफाक के साथ ऑन बोर्ड हैं और इसी वजह से ये फैसला हुआ है? देखिए, पख्तूनख्वा में मेरा ख्याल है कि बहुत ही नाक़िस कारकर्दगी है हुकूमत की। अब ये बातें सबको पता है कि पिछले कितने बरसों से PTI की वहाँ हुकूमत है और वहाँ किस तरीके से उन्होंने पैदर पे आवाम जो डिमांड्स हैं उनको नजरअंदाज किया है। आज भी मैं समझती हूँ कि जिस तरीके से वहाँ बजट पास कराया गया है, जिस फितरत में और जिस गैर जमहूरी अंदाज में, वो काबिल फिक्र है, काबिल गौर है और इस पर हमें गहरी तशवीश है। और मैं वहाँ पर गवर्नर केटी ने भी इसके हवाले से अपने कंसर्न का इजहार किया है और जिस तरीके से वहाँ के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं वो मतलब मैं अब उनकी आपने उनकी खुद ही देखी है, उनकी नॉलेज उनकी ग्रिप भी देखी है अवामी मसलों पर। मैं समझती हूँ कि जो वहाँ की अपोजिशन है उससे उस तरीके से स्पेस नहीं दी गई और खास तौर पे PTI के अंदर जो दरारें हैं वो तो आपने देखा है कि उनके अपने कैबिनेट के मेंबर्स करप्शन के इल्जामात लगा रहे हैं और वो सारी चीजें। लेकिन शाज़िया साहब, आपका इमरजेंसी के निफाज का कोई इरादा या ऐसी कोई सूरत हाल बनते हुए तो आपको नजर नहीं आ रही? मेरा ख्याल है कि देखिए ये तो अब गवर्नमेंट, वहाँ की गवर्नमेंट को ऐसी तो कोई सूरत हाल मेरे सामने नहीं है, लेकिन अगर हालात जो हैं वो इतने पेचीदा हुए और अगर जो वहाँ के CM है उन्होंने आवाम की उमंगों को सामने नहीं रखा, सिक्योरिटी के मामला पर गौर नहीं किया और खुद सिक्योरिटी के मामला खराब किए, वायलेंस की तरफ वो गए और अगर उन्होंने हुकूमती मशीनरी जो है वो इंतशार फैलाने के लिए इस्तेमाल की तो फिर तो वो खुद ही मेरा ख्याल इन्वाइट कर रहे हैं ना इस मसले को। तो मैं समझती हूँ कि अगर एक सेंसिबल शख्स उस पोजीशन पे बैठा होता तो वो सूबे को चला सकता था बेहतर, लेकिन सूबे की आवाम जो किस्मत है उस पर हमें बहुत अफसोस है कि इस तरह का शख्स वहाँ चीफ मिनिस्टर की पोजीशन पर बैठा है। और पहले पंजाब के साथ PTI ने ज्यादती की, वहाँ जो बुज़दार हुकूमत लगी थी वसीम अकरम प्लस लगाया हुआ था। अब केटी की हुकूमत जो उनके हाथ में है वहाँ पर एक गलत इंसान का इंतखाब करके उन्होंने केटी के अवाम के साथ बहुत बड़ी ज्यादती। चल ठीक है शाज़िया मरी साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। थैंक यू नाज़रीन, शाज़िया मरी साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जो मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं PTI के हवाले से, कौमी असम्बली में स्ट्रेटजी के हवाले से हम बात करते हैं। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। इस वक्त मुख्तलिफ इशूज़ हैं, आज बजट के हवाले से भी जो बहस चल रही है वो भी आपके सामने है, लेकिन ओवरऑल सर आप क्या देख रहे हैं? खान साहब ने जो तहरीक शुरू करने का कहा था वो भी मौखर कर दी गई, किस तरह आगे बढ़ा जा सकता है सर? देखिए जी, इमरान खान साहब को इलीगली गैर कानूनी तौर पर जेल में बंद किया गया है। 2024 के 8 फरवरी को इलेक्शन भी जीता है, इलेक्शन के अंदर भी उन्होंने फिर धांधली की, चीज़ रिजल्ट चेंज किया, उसको जेल में डाला हुआ है। ये समझते हैं कि जब तक वो जेल में रहेगा हमारी हुकूमत चलेगी, जेल से बाहर आएगा हमारी हुकूमत ढह जाएगी। तो ये तो उसको उन्होंने इसलिए जेल में रखा हुआ है कि यहाँ लाकानूनीयत हो, गैर आइनी इक़दामात हों। फिर कितने इनको पापड़ बेलने पड़े हैं, कैसी आइनी तरामीम की इन्होंने की हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ का सियाह भाब है वो। और आइंदा पाकिस्तान, जब तक पाकिस्तान रहेगा लोग इनके ऊपर थूकते रहेंगे कि तुमने क्या काम किया था, जिसमें अदलिया का इस्तक़लाल ख़त्म, पार्लियामेंट का इस्तक़लाल ख़त्म, मुक़न्नना तो बिल्कुल आपको पता है क्या बनी हुई है।
آپ کو میں کیا کہوں، اس کو کوئی اردلی کہتا ہے، کوئی کیا کہتا ہے، بالآخر مقننہ نے ساری بجریہ نے اپنا وقار ہی ختم کر دیا ہوا ہے، بالکل ارریلیونٹ ہے، عدلیہ ارریلیونٹ ہو گئی ہے، پارلیمنٹ ارریلیونٹ ہو گئی ہے، جو ستون ہوتے ہیں ریاست کے ہم وہ سارے ڈھہ گئے ہوئے ہیں، یہ ان کو کرنا پڑا۔ نہیں، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ ارریلیونٹ ہے تو کیا پھر پارلیمنٹ سے استعفے دیے جا سکتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ استعفے دینے چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے اور ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں۔ کیوں؟ اس لیے دیکھیں کہ جب ایک جگہ ایسی ہے جہاں پر ابتدائی طور پر تو ایک مشورہ، ایک تجویز آئی تھی کہ ہم پارلیمنٹ کے اجلاس کا بائیکاٹ کریں اور باہر اپنی پارلیمنٹ لگایا کریں، وہاں پر بیٹھ کے فارم 45 کی 47 والوں کے ساتھ نہ بیٹھیں۔ مجھے امید ہے کہ چونکہ سب سے بڑی جماعت جو ہے نا پی ٹی آئی ہے ادھر پارلیمنٹ کے اندر بھی، ان کا فیصلہ بہت اہم ہے، ہم تو ان کو سپورٹ کریں گے، جو بھی فیصلہ وہ کریں گے۔ لیکن صاحب جتنے ایشوز چل رہے ہیں، آپ نہیں سمجھتے کہ حکومت نے بھی کہا تھا کہ مذاکرات ہونے چاہیے، پی ٹی آئی نے بھی کہا، لیکن پھر وہ تنقید ہوئی کہ آپ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات چاہتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے اور مذاکرات کے ذریعے آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں جی بالکل مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن حکومت کے اندر جان ہونی چاہیے ٹانگوں میں، کہ وہ جب وہ ایک جیل کے اندر جو ان کی اپنی پنجاب حکومت کے اندر آتی ہے، ایک ملاقات نہیں کرا سکتی حکومت، اس کو بھی کہیں سے پرمیشن لینی پڑتی ہے۔ جان پیدا کرے، سیاستدان بنے۔ پاکستان سیاستدانوں نے بنایا تھا عوام کے ساتھ مل کر، اور پاکستان کو سیاستدان ہی بچائیں گے عوام کے ساتھ مل کر۔ جو بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہو، ایوب خان کی ہو، سب کی ہو، یہ جو بھی ترقی بھی کر لینا، پاکستان کے جو سب سے بڑا خطرناک کام کرتے ہیں وہ پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم ڈھا دیتے، اور جو پولیٹیکل سسٹم میں ڈھہ جاتا ہے اور جو جینون پولیٹیکل لیڈرشپ نہیں پنپنے دیتے، اس کا رزلٹ پھر ملک بھگتے ہیں اور ہم بھگت رہے ہیں آج تک۔ جو بھی سر اٹھائے جناب، یا کورٹ سے پھانسی لگ جاتی ہے، گولی لگ جاتی ہے، یا جیل میں بند کر دیتے ہیں جو عوامی لیڈر ہو، یہ پاکستان کے نقصان دہ ہے۔ لیکن علامہ صاحب، اب یہ جو خواجہ آصف صاحب کا ایک ہائیبرڈ حکومت کے حوالے سے بیان تھا، اس پر بھی بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ یہ نظام اگر پہلے ہوتا تو شاید نقصان نہ ہوتا۔ یہ پہلے آپ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اس وقت بھی اس طرح کی تنقید ہوتی تھی، تو یہ موجودہ سیٹ اپ کے حوالے سے جو سوالات اٹھ رہے ہیں، آپ کیا رائے رکھتے ہیں اس پر؟ میں تو ہائیبرڈ حکومت کا معنی یہ ہوتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے، انہی کی حکومت چل رہی ہے، اور جو ایک پیج تو آپ کو پتہ ہے کیا ہے، جو عوام میں جڑے نہیں رکھتے، جن کو عوام نے الیکٹ نہیں کیا ہو، تو وہ کیا ایک پیج پر ہیں، وہ پچھلے، وہ نچلے پیج کی نچلی سطر پر ہوتے ہیں، سب سے نیچے وہ ہوتے ہیں۔ چھوڑے، یہ باتیں کرنے والی کوئی ہیں جن کے عوام میں جڑے نہیں ہیں، جو بالکل کمزور ہیں، جن کو عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں ہم فلاں کے ساتھ ایک پیج میں، شرم کی بات ہے۔ چلیں، بہت شکریہ علامہ صاحب وقت نکالنے کا۔ ناظرین، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب اس سے پہلے جو ہم خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو اس حوالے سے اب بڑی کھل کے جو تنقید ہے وہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر ہو رہی ہے، اور خود پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں، نہ صرف رہنما بلکہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل جو ہیں، وہ اہم سوالات اس حوالے سے اٹھا رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے دیکھیں کہ گنڈاپور صاحب کا بیان یا پھر خان صاحب کا کچھ بیان تو علیمہ صاحبہ نے اپنی گفتگو میں کہا ہے، لیکن اوورآل جو پولیٹیکل کمیٹی ہے اس کا فیصلہ کیا سامنے آتا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔